أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير روية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. صلوات على محمد وعلى محمد. اکتالیس ہجری کے اشرہ ماہ محرم الحرام کی امام بارگاہ بیت الحزن ڈگورا میں آج آپ نویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں. پروردگار عالم نے قرآن میں کہا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ہماری نعمت کو پہچانتے ہیں, اس کا عرفان رکھتے ہیں, اس کی معرفت رکھتے ہیں, یعنی نعمت کو جانتے نہیں بلکہ پہچانتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ نعمت کو جانتے ہی نہیں بلکہ پہچانتے ہیں, اور پھر کہہ رہا ہے کہ سما یون کے رو نہا, اور پہچاننے کے بعد بھی منکر ہو جاتے ہیں. پہچاننے کے بعد بھی انکار کر رہے ہیں. سما یون کے رو نہا, پہلے تو یہ ہے کہ نعمت کو پہچانتے ہیں, دوسرے یہ کہ وہ پھر نعمت سے انکاری ہو رہے ہیں, نعمت کا انکار کر رہے ہیں. اب اللہ نے کہا کہ دیکھو, یاد رکھو, یاد رکھو, انکار کرنے والوں کی اکثریت ہے, یعنی اکثریت جو ہے وہ انکاریوں کی ہے. تو جب اکثریت انکار کرنے والوں کی ہے تو اقلیت اقرار کرنے والوں کی ہے. یعنی اللہ کہہ رہا ہے انکار کرنے والے زیادہ ہیں اور اقرار کرنے والے کم ہیں. کس چیز کا؟ نعمت کا. اللہ کہہ رہا ہے ہماری نعمت کا انکار کرنے والے زیادہ ہیں اور اقرار کرنے والے کم ہیں. تو پروردگار یہ نہیں کہہ رہا, جملے پہ غور کیجئے گا, اللہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ ہماری نعمتوں کا انکار کر رہے ہیں, نہیں, ہماری نعمت کا انکار کر رہے ہیں. یعنی بہت سی نعمتوں کی بات نہیں ہو رہی, یہاں کسی ایک خاص نعمت کی بات ہو رہی ہے.
کوئی ایک خاص نعمت ہے. اللہ کہہ رہا ہے اس ایک خاص نعمت کے انکار کرنے والے زیادہ ہیں اور اس ایک خاص نعمت کا اقرار کرنے والے کم ہیں. اب یہ نہیں کہہ رہا کہ نعمتوں کا, اگر اللہ کہہ دیتا کہ یہ ہماری نعمتوں کا انکار کر رہے ہیں تو لوگ کہہ دیتے کہ بھئی اللہ کی بہت سی نعمتیں ہیں, یہ کھانا اللہ کی نعمت ہے, یہ پانی اللہ کی نعمت ہے, یہ ہوا اللہ کی نعمت ہے, یہ بادل اللہ کی نعمت ہے, یہ زمین اللہ کی نعمت ہے, یہ سبزہ اللہ کی نعمت ہے, یہ آتی جاتی سانسیں اللہ کی نعمت ہیں, یہ آنکھیں ان کی بینائی اللہ کی نعمت ہے, یہ کان اور اس کا سننا اللہ کی نعمت ہے, یہ زبان اور اس کا بولنا اللہ کی نعمت ہے, یہ ناک اور اس سے سانس لینا اللہ کی نعمت ہے, یہ دل اس کا دھڑکنا اللہ کی نعمت ہے, یہ ہاتھ اور اس کا کام کرنا اللہ کی نعمت ہے, یہ پاؤں اور اس کا چلنا یہ اللہ کی نعمت ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اللہ کہہ رہا ہے ان نعمتوں کا انکار کرنے والے زیادہ ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں ان نعمتوں کا انکار کرنے والے تو زیادہ نہیں ہیں. ہر وقت مسلمان اٹھتے بیٹھتے الحمدللہ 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 بارش ہو گئی, الحمدللہ پانی پی لیا, الحمدللہ کھانا کھا لیا, الحمدللہ اللہ نے ہمیں کان دیے ہیں, الحمدللہ اللہ نے ہمیں زبان دی ہے, الحمدللہ اللہ نے ہمیں آنکھ دی ہے, الحمدللہ اللہ نے ہمیں دھڑکتا ہوا دل دیا ہے, الحمدللہ اللہ نے ہمیں چلتے ہوئے پاؤں دیے ہیں, الحمدللہ اللہ نے ہمیں کام کرنے والے ہاتھ, مسلسل الحمدللہ الحمدللہ. تو اگر یہی نعمتیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہر مسلمان ان نعمتوں کا بہت شکر کر رہا ہے, ان نعمتوں کا الحمدللہ کر رہا ہے, ان نعمتوں کا انکار نہیں کر رہا. لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ اکثریت انکار کرتی ہے کسی ایک خاص نعمت کی, باقی نعمتوں کا تو انکار نہیں کر رہے, ایک نعمت کا انکار کر رہے ہیں. تو اس ایک خاص نعمت کا انکار کرنے والے زیادہ ہیں اور اس ایک خاص نعمت کا اقرار کرنے والے کم ہیں. تو اب کسی سے نہ پوچھنا کہ وہ نعمت کون سی ہے کہ جس کا اقرار کر کے لوگ مکر گئے, جس کا اقرار کر کے لوگ مکر گئے, جس کا اقرار کر کے لوگ مکر گئے. تو ایک ہی جگہ نعمت نظر آئی کہ جہاں اللہ کی یہ آیت ادھر آئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. ایک ہی نعمت نظر آئی کہ جہاں آیت اتری ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج ہم نے اپنی خاص نعمت کو تمام کیا ہے, خاص نعمت کو تمام کیا ہے. تو پوچھ لینا جا کے بڑے بڑے علماء اہل سنت نے لکھا ہے, جب پوچھا گیا کہ یہ آیت کب نازل ہوئی تھی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج دین کامل ہو گیا, آج نعمت تمام ہو گئی, بڑے بڑے علماء اہل سنت نے لکھا ہے یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب پیغمبر نے کہہ دیا من کنت مولاہ فہذا علی مولا. جس کا ظہور ہوا ہے غدیر میں, جو کامل ہوئی ہے غدیر میں, جو تمام ہوئی ہے غدیر میں. پیغمبر نے کہا یہ نعمت وہ نعمت ہے جسے نعمت غدیر کہتے ہیں, جسے نعمت ولایت کہتے ہیں, یہ نعمت وہ نعمت ہے کہ اگر اس نعمت کا سب اقرار کر لیتے تو آسمان سے بغیر مانگے رحمتیں برس رہی ہوتی. کہ یہ ایسی رحمت ہے, ایسی نعمت ہے. تو اب یہ نعمت ولایت ہے کیا, اس ولایت کو کہتے کیا ہیں؟ یہ صرف ہم جو ولایت کرتے رہتے ہیں تو ولایت کا عرفان بھی ہونا چاہیے کہ یہ صاحب ولایت ہے جسے علی کہتے ہیں, جو تاجدار ولایت ہے جسے علی کہتے ہیں. ولایت کا مطلب ہوتا ہے کائنات کو چلانے کا نظام, نظام کائنات کو چلانے کے نظام کو ولایت کہتے ہیں. یعنی جو بھی کائنات کو چلائے گا وہ کائنات کا ولی ہوگا, جو بھی کائنات کو چلائے گا وہ کائنات کا ولی ہوگا. ولی گھر کو گھر کا ولی چلاتا ہے. جب بیٹی کی شادی کی اجازت دی جاتی ہے تو بیٹی کے باپ کو شادی کے وقت اس کا ولی کہا جاتا ہے, یعنی گھر کو گھر کا ولی چلاتا ہے. تو کائنات کو بھی کائنات کا ولی چلائے گا. اللہ جب کائنات کو چلاتا ہے تو وہ ولی ہے, چونکہ ولی ہے اس لیے کائنات کا نظام چلا رہا ہے. یعنی ولایت جیسے, بلا تشبیہ ولایت جیسے کسی ملک کی صدارت, کسی ملک کا جیسے صدر ہوتا ہے. میں نے مثال دی ایسا کہ ایسا ہے نہیں, مثال دینے کے لیے سمجھا رہا ہوں. جیسے کسی ملک کا صدر ہوتا ہے
تو وہ صدر پورے ملک کو چلاتا ہے. اب جب صدر ملک پورے ملک کو چلاتا ہے تو کیوں چلاتا ہے؟ کیوں بھائی صدر کیوں چلا رہا ہے؟ ایک رکشے والا کیوں نہیں چلا رہا؟ پوچھنے والی بات ہے نا کہ صدر بھی آدمی ہے اور رکشے والا بھی آدمی ہے, تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ دونوں آدمی ہیں. کہا نہیں بھائی, بات یہ ہے کہ صدر مملکت سب سے بڑا پڑھا لکھا ہے, اسے لوگوں نے منتخب کیا ہے. لوگوں کا منتخب کیا ہوا جب صدر کی کرسی پہ بیٹھ گیا تو وہ پوری مملکت کا نظام چلا رہا ہے, اور لوگوں نے اسے دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں تو جس جس ملک میں جن جن لوگوں نے اسے منتخب کیا ہے تو لوگوں نے اسے آئین کا مختار بھی بنا دیا ہے کہ ہمارے ملک کا جو قانون ہے اس کے مختار آپ ہیں. اب قانون آپ کے پاس ہے, جس قانون کو چاہیں گے آپ سند دے دیں گے دستخط کر کے, جس قانون کو چاہیں گے آپ منسوخ کر دیں گے. آپ کا حکم چلے گا اس لیے کہ آپ سپریم اتھارٹی ہیں, سب آپ کے ماتحت ہیں, جتنے بھی ہوں گے سب آپ کے وزیر ہوں گے, مشیر ہوں گے. آپ صدر مملکت رہیں گے, سب عوام نے مل کے آئین صدر کے حوالے کر دیا اور صدر پاورفل ہو گیا. اب چونکہ صدر پاورفل ہے اس لیے پوری مملکت کا نظام چلا رہا ہے, جس کو چاہے جیل میں ڈال دے, جس کو چاہے جیل سے باہر نکال دے, جو چاہے آرڈیننس نافذ کر دے, جو چاہے آرڈیننس منسوخ کر دے, جس طرح چاہے, جس ملک سے چاہے تعلقات رکھے, جیسے چاہے آئے جیسے چاہے جائے, سب پر اس کا احترام واجب. وہ کسی کا احترام کرے نہ کرے اس پر واجب نہیں ہے. صدر سب سے بڑی سپریم اتھارٹی ہوتا ہے, آئین اس کے حوالے, قانون اس کے حوالے, عوام مل کے اسے منتخب کرتے ہیں. تو یہ چھوٹی سی مملکت ہے کہ جسے عوام مل کے صدارت دیتے ہیں, لیکن جب کائنات کا ولی منتخب ہو رہا ہوتا ہے تو نہ وہاں فرشتوں کو اختیار ہے کہ تم چنو, نہ وہاں ملائکہ کو اختیار ہے کہ تم چنا, نہ وہاں انبیاء کو اختیار ہے کہ تم چنو, نہ وہاں کسی عام امت کو اختیار ہے کہ تم چنو گے. اللہ کہتا ہے کائنات کا ولی میں ہی چنوں گا. کائنات کا ولی میں چنوں گا اس لیے کہ میں خود ولی ہوں. تو اب جیسے اللہ نظام کائنات چلاتا ہے ویسے ہی اللہ کے بعد جو ولایت جائے گی ویسے ہی وہ نظام کائنات چلائے گا. اللہ کہیں کھو نہیں گیا ہے, یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. اللہ موجود ہے, اللہ کہیں بیٹھا ہوا نہیں ہے. ہم عقیدہ تفویض کے قائل نہیں ہیں, ہم مفوضہ نہیں ہیں کہ اللہ نے سارے کام آل محمد کے سپرد کر دیا, خود آرام کر رہا ہے, یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. اللہ موجود ہے, اس کی موجودگی میں اس کی ولایت کے ہوتے ہوئے نبی ولی ہے, علی ولی ہے, وہ ہے, وہ سرپرست ہے, وہ دیکھ رہا ہے, وہ خود ولی ہے, نظام اسی کے ہاتھ میں ہے. اس نے اپنے نظام کے کچھ ایسے کارندے بنائے ہوئے ہیں, فرشتوں سے کہہ دیا تم یہ کرو, ملائکہ سے کہہ دیا تم یہ کرو, ہے کہ نہیں ہے؟ فرشتوں کی ڈیوٹی لگی ہے کہ نہیں لگی ہے؟ بڑے بڑے جو آپ کے یہاں فرم ہوتی ہیں, کمپنیاں ہوتی ہیں, اس میں جو کمپنی کا سب سے بڑا ڈائریکٹر ہوتا ہے وہ اپنے کمرے میں بیٹھا رہتا ہے, وہ پھر جو آرڈرز ہوتے ہیں کمپنی کو چلانے کے وہ اپنے اسسٹنٹ کو دیتا ہے, لو بھائی یہ کام کرانا ہے. اسسٹنٹ خود نہیں کرتا, اسسٹنٹ ان کے ذمے لگاتا ہے, جن جن کے ذمے جو جو کام ہوتا ہے. پھر اسسٹنٹ کہتا ہے صفائی والے آ جائیں, صفائی والے یہ کام کریں گے, مشین ٹھیک کرنے والے آ جائیں وہ یہ کام کریں گے, گاڑی چلانے والے آ جائیں وہ گاڑی چلائیں گے, گاڑیوں کو ٹھیک کرنے والے مکینک آ جائیں وہ یہ کریں گے. آرڈر کس کا ہے؟ سب سے بڑے ڈائریکٹر کا, پہنچا ہے اسسٹنٹ تک, اسسٹنٹ نے نافذ کر دیا. اے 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 حکم ہے کمپنی کے سب سے بڑے ڈائریکٹر کا, وہ بیٹھا ہے اپنی جگہ پر, اس نے آرڈر کیا اپنے اسسٹنٹ کو, اسسٹنٹ نے جو نیچے لوگ پھیلے ہوئے تھے ان سب کو آرڈر جاری کر دیا, تمہارا کام یہ ہے, تمہارا کام یہ ہے, تمہارا کام یہ ہے, تمہارا کام یہ ہے. سب سے بڑا ڈائریکٹر کائنات کا ہے اللہ. اللہ اپنے مقام پر ہے, اس نے اپنے خلیفہ کو آرڈر جاری کیے, اس کا خلیفہ ہے علی. علی نے فرشتوں سے کہا اے فرشتے تو بادل برسا, اے فرشتے تو پانی برسا, اے فرشتے تو زمین کو چلا. سمجھ میں آ گئے نا, مثال کے ذریعے سے میں نے آپ کے حوالے کیا. تو کائنات کا سب سے بڑا ولی ہے اللہ, حکم اسی کا ہے. فرق یہ ہے کہ وہ آ کے کام نہیں کرتا, وہ بڑا ہے بھائی, وہ کیسے اپنی جگہ سے اٹھ جائے گا؟ وہ تو کہیں ہے بھی نہیں اور ہر جگہ ہے, وہ کہیں بیٹھا تھوڑی ہے, عرش بھی اس کا مقام تھوڑی ہے,
کہ عرش پہ بیٹھا ہوا ہے وہ، اگر عرش پہ ہے تو اس کا مطلب ہے کرسی پر نہیں ہے، عرش تو اس کا اس کی بلندی کا ایک اشارہ ہے کہ بھائی جو سب سے بلند ہوتا ہے وہ اللہ ہے، تو اللہ کا مقام سب سے بلند ہے اس لیے عرش کہا جاتا ہے، نہیں تو اللہ تو ایک غریب کی کوٹری میں بھی ہوتا ہے۔ بڑا جملہ آپ نے ضائع کر دیا، اللہ تو ایک فقیر کی کوٹری میں بھی ہوتا ہے، اللہ تو جیل میں بند ہوئے ایک قیدی کے ساتھ بھی ہے، صرف بادشاہوں کے ساتھ نہیں ہے، اللہ ہر جگہ موجود ہے اور نگار ہر کسی کے ساتھ ہے۔ الحکم للہ والامر للہ، حکم بھی اللہ کا امر بھی اللہ کا، حکم بھی اللہ کا اور امر بھی اللہ کا، وہ امر چلتا ہے تو اولی الامر تک پہنچتا ہے، اللہ آرڈر کرتا ہے اولی الامر کو، اے میرے نمائندے، اے زمین پر میرے ولی، اے کائنات کے ولی، یہ آرڈرز ہیں ان کو جاری کر دو، ان کو نافذ کر دو، تو اولی الامر آرڈرز کا منتظر رہتا ہے، آرڈرز آسمان سے زمین پر پہنچتے ہیں شب قدر میں، شب قدر میں پہنچتے ہیں، تین راتیں ایسی ہوتی ہیں جن تین میں سے کسی ایک رات میں آرڈرز پہنچ جاتے ہیں، اور کا تینوں رات جاگنا نہ معلوم کون سی رات تمہاری قسمت کا آرڈر اتر رہا ہو، تو اولی الامر کے قریب رہنا، جب آرڈر اترے اولی الامر کے قریب رہنا، کچھ بھی تبدیلی کروا لینا، اولی الامر کے قریب رہنا، اس لیے کہا گیا شب قدر میں جاگتے رہو جاگتے رہو جاگتے رہو کہ اولی الامر تمہاری طرف نگاہ کرے، اولی الامر سے متصل رہو۔ تو اللہ ہے ولی کائنات، اللہ ولی کائنات ہے، ولایت ہے اللہ کے پاس، سب سے بڑی ولایت ہے اللہ کی، اس کے بعد ولایت ہے رسول اللہ کی، اس کے بعد ولایت ہے علی ولی اللہ کی، علی کی ولایت ختم نہیں ہوئی ہے، علی کے بعد حسن ولی، حسن کے بعد حسین ولی، حسین کے بعد علی ولی، علی کے بعد محمد ولی، محمد کے بعد جعفر ولی، جعفر کے بعد موسیٰ ولی، موسیٰ کے بعد علی ولی، علی کے بعد محمد ولی، محمد کے بعد پھر علی ولی، علی کے بعد حسن ولی، حسن کے بعد پھر ولی، جو اب کا ولی ہے، جو غیب میں ہے، جو پردہ غیب میں ہے، کوئی ولی ہے، تو ولایت ختم تو نہیں ہوئی، صاحب غیبت ہے کہ نہیں ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں صاحب غیبت ولی ہیں کہ نہیں، سب مل کے بولو امام زمانہ ولی ہیں کہ نہیں، تو امام زمانہ ہیں، ہیں کہیں چلے تو نہیں گئے، نظر نہیں آتے، تو جو نظر نہ آئے تو کیا اس کی ولایت سے انکار کر دو گے، اللہ بھی تو نظر نہیں آتا، سرپرست ہے، وہ ولایت رکھتا ہے، اللہ کی نگاہ دور تک دیکھ رہی ہوتی ہے، اللہ کی نگاہ، اللہ کا علم ہے بھائی، اللہ کے علم میں تو سب کچھ ہے، اللہ ہی کا تو بنایا ہوا ہے نا سب کچھ، اللہ اللہ کہہ دینا آسان ہے اور اللہ کو سمجھنا بہت مشکل ہے، سارا جو کچھ بھی ہے سب اللہ کا بنایا ہوا، تو اللہ کے علم میں سب کچھ ہے، کہاں کیا ہو رہا ہے وہ بھی جانتا ہے، ڈگوروں میں اس وقت مجلس ہو رہی ہے اور وہ یہاں موجود ہے، اللہ اس وقت اس مجلس میں موجود ہے، اللہ تو نہیں کہہ رہا یہ بدعت ہو رہا ہے، اللہ تو ہمیں نہیں روک رہا، تو اللہ نہیں روک رہا تو بندہ کیوں روک رہا بھائی، اسی لیے ہم کسی کو روکتے نہیں ہیں کہ کوئی کام چاہو کرتے رہو، اس لیے کہ جب اللہ نہیں روک رہا تو ہم کیوں روکیں، ہاں جب کوئی غلط کام ہوتا دیکھیں گے تو اللہ کے اذن سے روکیں گے، بھائی کسی کو مارو نہیں، کسی کو پیٹو نہیں، کسی کو قتل نہیں کرو، ڈاکو ڈاکا نہ ڈالو، چوری نہ کرو، یہ سب نہ کرو، یہ تو ہم کہیں گے، اس لیے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنا ضروری ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو اصول و براہین اللہ نے دیے ہوئے ہیں، جہاں پر ذکر اللہ ہو رہا ہے، جہاں پر اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، اس جگہ پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا، اس لیے کہ ذکر اللہ ہو رہا ہے۔ اب آپ کہیں گے ذکر اللہ کیسے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک بار قرآن نے منظر بیان کیا، یوم یعز الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا۔
اللہ نے منظر بیان کیا کہ یوم یعوذ الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. اس دن میدان محشر میں ایک ظالم ہوگا جو سب کو دکھائی دے گا, ایک ظالم کو سب دیکھ رہے ہوں گے, اور وہ ظالم اپنے ہاتھوں کو دانتوں سے کاٹ رہا ہوگا اور کاٹ کاٹ کر کہہ رہا ہوگا, اے کاش میں نے دنیا میں رسول کا راستہ اپنایا ہوتا, اے کاش میں نے دنیا میں رسول کا راستہ اپنایا ہوتا, اور اے کاش میں نے دنیا میں فلانے کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. ایک ظالم میدان محشر میں پچھتا رہا ہے کہ میں نے دنیا میں رسول کا راستہ نہیں اپنایا اور میں نے ایسے بے وقوف کو دوست بنا لیا جسے دوست بنانا ہی نہیں چاہیے تھا. اب ذرا پوچھو تو کہ اس دوست نے ایسا کیا کیا جو یہ ظالم اس کی دوستی پر پچھتا رہا ہے؟ تو ایک بار خود وہ ظالم کہے گا کہ لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, اس لیے کہ اس ظالم دوست نے مجھے ذکر سے دور کر دیا تھا. وہ ظالم سب کو دکھائی دے رہا ہوگا, جتنے لوگ محشر میں ہوں گے سب اسے دیکھ رہے ہوں گے, اور سب دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو دانتوں سے کاٹ کاٹ کے کہہ رہا ہوگا, اے کاش میں نے دنیا میں رسول کا راستہ اپنایا ہوتا, اور غصے سے کہہ رہا ہوگا, اے کاش میں نے اس کو اپنا دوست بنایا ہوتا. میں کہیں کھڑا ہوگا اور شاید اتنے لمبے قد کا ہوگا کہ سب کو دکھائی دے رہا ہوگا, اے کاش میں نے اس فلانے کو اپنا دوست بنایا ہوتا. اب خود ہی بتا رہا ہے کہ لقد اضلنی یعنی ذکر بعد اذ جاءنی, اس نے مجھے ذکر سے بھٹکا دیا تھا جبکہ ذکر میرے سامنے موجود تھا. اے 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 قرآن کی آیت کا ترجمہ کیا, اپنی طرف سے نہیں کہا, بعد اذ جاءنی, جبکہ ذکر میرے پاس آ چکا تھا, ذکر میرے سامنے موجود تھا, میں ذکر کو دیکھ رہا تھا. تو میرے عزیزو یہ ظالم ہے جو پچھتا رہا ہے, گویا اس نے دنیا میں رسول کا راستہ چھوڑ دیا تھا, گویا اسے اس کے دوست نے بہکا دیا تھا, یہ ذکر وکر کچھ نہیں ہے, کیا ذکر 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 لگا رکھا, ذکر سے ہٹو ذکر سے ہٹو, کیا ذکر. اب اس کو پتا چلا کہ دنیا میں جس کام سے اس نے مجھے روکا یہی کام تو آخرت میں کام آنے والا, تو اب پچھتا رہا, اے کاش میں نے اس بدبخت کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا, اس کی بات نہ میں نے مانی ہوتی, اس کی بات نہ مانی ہوتی تو آج میں بھی شاد کام لوگوں میں ہوتا, کامیاب کامران لوگوں میں ہوتا, لیکن اب ناکام ہو گیا. جب ناکام ہو رہا ہے تو پچھتا رہا ہے, اور پچھتا پچھتا کا کہہ رہا ہے کہ کاش میں نے دنیا میں رسول کا راستہ اپنایا ہوتا, اور کاش میں نے اس فلانے ظالم دوست کی بات نہ مانی ہوتی, اور اس نے مجھے ذکر سے بھٹکا دیا تھا, ذکر سے بھٹکا دیا تھا. یہ ذکر ہے کیا کہ جس سے بھٹکایا جا رہا ہے؟ یہ ذکر ہے کون سا جسے بھٹکایا جا رہا ہے؟ مجھے یہ بتاؤ, کسی نے آج تک تم سے کہا کہ نماز نہ پڑھو؟ اگر نماز ہی ذکر ہے, اگر یہاں ذکر سے نماز مراد ہے کہ اس نے مجھے نماز سے کہہ دیا تھا نماز نہ پڑھو, تو کوئی ایسا بدبخت مسلمان ہے جو یہ کہے کہ نماز نہیں پڑھنی چاہیے؟ نہیں, سب کہتے ہیں نماز پڑھو. کوئی ایسا بدبخت مسلمان ہے جو یہ کہے کہ روزہ نہ رکھو؟ اگر ذکر سے مراد روزہ ہے تو روزے کا بھی حکم دیا جاتا ہے, اگر ذکر سے مراد حج ہے تو سب کہتے ہیں کہ حج کرو, اگر ذکر سے مراد زکات ہے تو سب کہتے ہیں زکات دو, اگر ذکر سے مراد جہاد ہے تو سب کہتے ہیں ذکر کرو جہاد کرو, اگر ذکر سے مراد نہیں انل منکر ہیں تو سب کہتے ہیں نہیں انل منکر کرو, اگر ذکر سے مراد امر بالمعروف ہے تو سب کہتے ہیں کہ امر بالمعروف کرو, اگر ذکر سے مراد حقوق اللہ ہیں تو سب کہتے ہیں کہ حقوق اللہ ادا کرو, اگر ذکر سے مراد حقوق العباد ہیں تو سب کہتے ہیں کہ حقوق العباد ادا کرو. کیا کوئی ایسا ہے کہ جو نماز سے بھٹکائے؟ کیا کوئی ایسا ہے کہ جو روزے سے بھٹکائے؟ کیا کوئی ایسا ہے کہ جو حج زکات جہاد؟ کوئی نہیں, کوئی نہیں. سب کہتے ہیں نمازیں پڑھو روزے رکھو جہاد کرو زکات دو حج کرو امر بالمعروف نہیں عن المنکر تولّا یہ وہ سب کچھ کرو. تو پھر یہ کس ذکر کی بات ہو رہی ہے کہ جس ذکر سے اس نے بھٹکا دیا تھا؟ اگر قرآن سے سمجھ میں نہیں آ رہا تو رسول سے پوچھ لو نا کہ وہ ذکر کون سا ذکر ہے. پیغمبر نے مسکراتے ہوئے کہا زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب.
توجہ ہے، بات پہنچ گئی، سمجھ میں آ گئی بات، کہ زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب لأن ذکره ذکری وذکری ذکر اللہ وذکر اللہ عبادہ، کہ یہ ہے وہ ذکر جس سے نماز سے کوئی نہیں روکتا، روزے سے کوئی نہیں روکتا، باہر آتے جاتے چلتے پھرتے کب تک ذکر علی کرو گے، کب تک علی علی کرو گے، کہا کہ یہ وہ ذکر ہے جسے ذکر علی کہا جاتا ہے، اس سے بھٹکایا جاتا ہے، اس سے روکا جاتا ہے کہ نا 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 یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں یہ بدعت ہے، اب اس سے پہلے کہ پچھتاؤ محشر میں ابھی بھی آ جاؤ، ابھی بھی آ جاؤ ذکر علی کی طرف، اس لیے کہ ذکر علی ذکر ولایت ہے اور ولایت پوری کائنات کو چلا رہی ہے، ولایت کے ذمے رزق ہے، ولایت کے ذمے پانی ہے، ولایت کے ذمے سانسیں ہیں، ولایت کے ذمے شفا ہے، انسان کی تمام ضرورت ولایت سے جڑی ہوئی ہے، یہ ہوتی ہے ولایت، تو ولایت اللہ کے پاس ہے، اور اللہ کہتا ہے میں تمہیں بتاؤں کہ میں کن کا ولی ہوں، بھائی تو پوری کائنات کا ولی ہے، پھر بھی اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم تمہیں بتائیں ہم خصوصی ولی بھی ہیں، ہم خصوصی لوگوں کے بھی ولی ہیں، ویسے تو ہم ولی ہیں لیکن اللہ بسط شان بسط فخر مسکراتے ہوئے قدرت کہہ رہی ہے اللہ ولی ہے، لیکن کن کا؟ اللہ ولی الذین آمنوا، ایمان والوں کا ولی ہے، اللہ ایمان والوں کا ولی ہے، اللہ ایمان والوں کا ولی ہے، یخرجہم من الظلمات الی النور، اور اللہ چونکہ ایمان والوں کا ولی ہے تو ایمان والوں کو اندھیرے میں رہنے نہیں دیتا، اللہ ایمان والوں کو اندھیرے میں نہیں رہنے دیتا، اللہ ہمیشہ ایمان والوں کو ذکر علی کی روشنی میں لے کر آتا، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، ان کو ظلمتوں سے نور کی طرف لے کے آ جاتا ہے، اب کہتا ہے کہ سنو صرف ہم ہی ولی نہیں ہیں، والذین کفروا، اور یہ جو کافر ہے نا کافر یہ بھی ولی ہے، یہ جو کافر ہیں جو نعمت غدیر کا انکار کر چکے، ارے ابھی بات پڑھی نا میں نے سورہ نحل کی، یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها واکثرهم الکافرون، تو یہ جو نعمت غدیر کا انکار کر چکے جن کی اکثریت ہے یہ بھی ولی ہیں، خاموش ہو گئے سب، والذین کفروا، یہ جو کافر ہیں نا سارے یہ بھی ولی ہیں، لیکن کس کے؟ اولیاءہم الطاغوت، یہ طاغوت کے ولی ہیں، یہ شیطان کے ولی ہیں، یہ باطل کے ولی ہیں، یہ کفر کے ولی ہیں، ان کا کام کیا ہے؟ یخرجونہم من النور الی الظلمات، یہ علی کے ذکر سے بھٹکا کے تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں، کیا سنا آپ نے میرے عزیز، اللہ لوگوں کو اندھیرے سے ذکر علی کی روشنی کی طرف لاتا، اور یہ جو اولیاء طاغوت ہیں طاغوت کے ولی ہیں یہ ذکر علی کی روشنی سے لے کے لوگوں کو اندھیرے کی طرف لے جاتے ہیں، جملہ بدل دو، اللہ لوگوں کو شام سے صبح کی طرف لاتا ہے، جو سمجھ گیا اس کو میرا سلام ہے، جو نہیں سمجھا میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ لوگوں کو شام سے صبح کی طرف لاتا ہے، اور کافر کے ولی لوگوں کو صبح سے پھر شام کی طرف لے جاتے ہیں، تو کچھ شام والے ہیں کچھ صبح والے ہیں، کچھ شام والے ہیں کچھ صبح والے ہیں، تو اللہ کہتا ہے صبح والے بنو شام والے نہ بننا، اس لیے کہ شام میں اندھیرا ہے صبح میں روشنی ہے، اور وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ، اللہ کہہ رہا ہے مجھے سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم، مجھے سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم، صبح کون ہے بتانے جا رہا ہوں، شام تو سمجھ میں آ گئی نا، شام والا سمجھ میں آ گیا نا، آیا یا نہیں آیا سب کے، تو اب میں بتانے جا رہا ہوں صبح کیا ہے، جب صبح سمجھ میں آ جائے گی تو صبح والا سمجھ میں آ جائے گا، اللہ کہہ رہا ہے کہ میں ولی ہوں صاحبان ایمان کا، اور میں انہیں شام سے لے کر صبح کی طرف آ جاتا ہوں، اور کچھ کافروں کے ولی ہیں جو انہیں صبح سے واپس شام کی طرف لے جاتے ہیں، تو یا اللہ یہ صبح کیا ہے، اللہ کہتا ہے مجھے سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم، بس صبح اذا تنفس، مجھے سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم، کسی سائل نے پوچھا یا رسول اللہ
صبح بھی سانس لیتی ہے کیا؟ یہ صبح بھی سانس لیتی ہے، ہم نے تو صبح کو سانس لیتے نہیں دیکھا۔ پیغمبر نے کہا تم سمجھے ہی نہیں، اللہ قسم کھا رہا ہے، شب ہجرت جو علی کی ایک ایک سانس تھی اس کی قسم کھا رہا ہے۔ صبح اذا تنفسا، مجھے سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم۔ کہا کہ جو رات بھر لیلۃ المبیت، یہ جو رات بھر ہجرت کی رات علی نے سانسیں لی ہیں، اللہ ان سانسوں کی قسم کھا رہا ہے۔ کس کی سانسیں ہیں؟ صبح کی سانسیں۔ آپ تو سمجھو علی صبح ہے، علی کے مقابلے میں جو آ جائے وہ شام ہے۔ تو اللہ یہی تو کہہ رہا ہے کہ ہم ولی ہیں ایمان والوں کے، ہم انہیں شام سے صبح کی طرف لاتے ہیں، ہم انہیں شام سے صبح کی طرف لاتے ہیں، اور کچھ ولی کافر ہیں جو انہیں علی سے پھر شام کی طرف لے جاتے ہیں۔ توجہ، اللہ ہے ولی اور ولایت کی نگاہ کہاں تک دیکھتی ہے۔ ایک بار جناب نوح نے دعا کی کہ پروردگار سے دعا کی، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، پروردگار یہ زمین سے کافروں کو ختم کر دے۔ جناب نوح نے دعا کی رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، ان تمام کافروں کو زمین سے ختم کر دے۔ انکا ان تذر ہوں یزل عبادک ولا یلدو الا فاجرا کفارا۔ بات پہنچ گئی؟ ترجمہ کروں، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، پروردگار زمین سے کافروں کو ختم کر دے، اور اگر تو نے کافروں کو ختم نہ کیا، اگر تو نے کافروں کو ختم نہ کیا تو یہ تیرے بندوں کو بہکاتے رہیں گے۔ میں نے ابھی پوری آیت کا ترجمہ ہی نہیں کیا، ذرا روکتا ہوں۔ جناب نوح، آپ اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو ختم کر دے ان کافروں کو، اور اگر تو نے ان کو ختم نہ کیا تو یہ تیرے بندوں کو، یزل عبادک، یہ تیرے بندوں کو بہکاتے رہیں گے۔ تو جناب نو ہاتھ جوڑ کر ہم آپ سے پوچھتے ہیں، کیا اللہ کو یہ بات معلوم نہیں ہے؟ بھائی پیچھے والے حضرات پہنچ رہے نہیں پہنچ رہے؟ جناب نو سے میں عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کو کیا یہ بات معلوم نہیں ہے؟ ولایت رکھتا ہے اللہ، ولایت کی نگاہ تو کہاں تک دیکھ رہی ہوتی ہے؟ اللہ کو یہ بات معلوم ہے یا نہیں؟ معلوم ہے کہ بھائی اگر یہ کافر بچ گئے تو یہ میرے بندوں کو بہکائیں گے۔ اور پھر ایک اور بات بتا رہے ہیں اللہ کو، جناب نوح اللہ کو کیا کہہ رہے ہیں، اور اللہ نے وہ آیت کا حصہ بنا دیا۔ اتنی پسند آئی اللہ کو یہ بات کہ انکا انتظر ہوں یزل عبادک ولا یلدو الا فاجرا کفارا، پروردگار اگر تو نے انہیں نہیں زمین سے ختم نہیں کیا تو یہ تیرے بندوں کو بہکاتے رہیں گے بہکاتے رہیں گے۔ ولا یلدو الا فاجرا کفارا، اور پروردگار میں کہہ رہا ہوں کہ اب ان کی نسلوں میں سوائے فاجر اور کافروں کے کوئی پیدا نہیں ہونے والا۔ تو جناب نوح کیا اللہ کو نہیں پتا؟ پیدا کرنے والا تو اللہ، پھر آپ اللہ کی انفارمیشن میں کیا اضافہ کر رہے ہیں؟ اللہ کا تو سب معلوم ہے، وہ تو عالم ہے، اللہ ہی پیدا کرنے والا ہے، اللہ کی نگاہ بھی دیکھ رہی ہے کہ ان کی نسلوں میں کوئی بھی مومن نہیں آنے والا۔ جناب نوح نے فیصلہ کر دیا کہ یا اللہ ان کی نسلوں میں کوئی مومن نہیں آنے والا، ان کو ختم کر دے۔ جناب نوح کی دعا تو بہت بعد میں سمجھ میں آئی کہ جناب نوح اللہ کو مشورہ نہیں دے رہے تھے، بلکہ جناب نوح ولایت کی نگاہ کا اعلان کر رہے تھے۔ جناب نوح نے کہا کہ میں مجھ جیسا نبی جب یہ دیکھ سکتا ہے، مجھ جیسا نبی جب یہ دیکھ سکتا ہے کہ نسلوں میں کتنے مومن آنے والے ہیں کتنے کافر آنے والے ہیں، تو جو کائنات کا ولی ہے اس کی ذوالفقار یہ نہیں دیکھ سکتی کون مومن آنے والا ہے کون کافر آنے والا ہے۔ جناب نوح نے ذوالفقار علی کا تعارف کرا دیا کہ ہاں اب تو یقین کرو کہ جب مجھ جیسا نبی یہ دیکھ سکتا ہے کہ کس کی نسل میں کافر آ رہا ہے کس کی نسل میں مومن آ رہا ہے، تو جسے اللہ قدیر میں ولی بنائے اگر اس کے ہاتھ کی ذوالفقار دیکھ رہی ہو تو یہ ذوالفقار کا نہیں ہاتھ کا کمال ہے، کہ جس ہاتھ میں ذوالفقار آ گئی اس کا کمال ہے۔ تو آپ کہا کہ ولایت کی نگاہ اتنی دور تک دیکھتی ہے کہ اس نگاہ کا
کوئی احساس کوئی احاطہ نہیں کر سکتا. بات سمجھ میں آ گئی سب کے؟ کچھ لوگوں نے مجھ سے دعا کے لیے کہا پروردگار ان کی دعاؤں کو قبول فرما. اب تو صحیح ہے آپ کا موڈ خراب تھا اتنی دیر سے کہ دعا نہیں ہو رہی, اب ہو گئی دعا. آپ کے بڑے بھائی کو خدا صحت عطا فرما, دیکھ رہا تھا بہت دیر سے بیچارے خاموش بیٹھے, تو خدا ان کے بڑے بھائی کو صحت دے. اور جس معین صاحب کو ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے پروردگار ان کو شفا کامل صحت عاجل عطا فرمائے, اور انہیں حیات عطا طول حیات عطا فرما. حالانکہ میں آج دعا کا قائل نہیں ہوں, نو محرم ہے آج, آپ لوگ اس بات کا خیال کیا کریں کہ نو اور دس محرم کو کوئی دعا نہیں ہوتی. جس کے گھر میں جنازے پڑے ہوتے ہیں وہاں سے دعا نہیں ہوتی. نو اور دس محرم کو مصیبت کا دن ہے, بس حوالے کر دیا کریں آل محمد کے, مولا آپ جانیں اور ہمارا بیمار جانیں, ہم تو آپ کے شہیدوں کا تذکرہ کرنے بیٹھے ہیں, ہم تو آپ کے شہیدوں کا تذکرہ کرنے بیٹھے ہیں. توجہ ہے نا, اب ہو گئی تقریر, اب ہو گئی آپ کے لیے دعا, ٹھیک ہے؟ اے میرے ساتھ صلوات پڑھے محمد والے محمد, توجہ مل کے بابا سے بلند درود پڑھے محمد والے محمد. اب اور یہ گفتگو میرے ساتھ رہیے گا, توجہ فرمائیے گا. اللہ ولی ہے ایمان والوں کا, ابھی تو اس کا ترجمہ کیا ہی نہیں. اللہ ولی ہے ایمان والوں کا, یاد ہے میری تقریر کا وہ جملہ سورہ حضرات کی میں نے آیت پڑھی تھی کہ جہاں اللہ نے کہا اسلام والا الگ ہے ایمان والا الگ ہے, یاد آ گئی وہ تقریر جس میں اللہ نے کہا کہ ابھی ایمان تمہارے دل میں بھی داخل نہیں ہوا, تم اسلام لائے ہو ایمان نہیں لائے, ٹھیک ہے؟ یاد آ گئی تقریر. تو اللہ یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ اللہ ولی ہے اسلام والوں کا. ارے سن رہے ہیں کہ نہیں سن رہے؟ اللہ نے کیا کہا؟ اللہ ولی ہے ایمان والوں کا, اسلام والوں کا ولی نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ زبانی مسلمانوں کا ولی نہیں ہے, دل والے مسلمانوں کا ولی ہے. اب زبانی مسلمان کون ہے اور دل والا مسلمان کون ہے؟ دل والا مسلمان مومن کہلاتا ہے, زبانی مسلمان مسلمان کہلاتا ہے. اب اگر سمجھ میں آ جائے کہ ایمان کیا ہے تو اللہ سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ ایمان والوں کا ولی ہے. اتنا مشکل ہی نہیں رہا, پیغمبر نے آسان کر دیا. جب خندق میں علی جا رہے تھے کہہ رہے تھے یہ ایمان جا رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے میں علی والوں کا ولی ہوں. خصوصی نگاہ ہے میری علی والوں کی طرف. ویسے تو میں سب کا ولی ہوں لیکن خصوصی ولی ہوں صاحبان ایمان کا, اور میرا کام ان کے لیے ہوتا ہے کہ میں انہیں جہاں دیکھتا ہوں ادھر ادھر میں انہیں پکڑ کے ذکر علی کی طرف لے آتا ہوں. آپ نہ معلوم اب سے دو گھنٹے پہلے کہاں کہاں بیٹھے ہوئے تھے, کہاں کہاں بیٹھے ہوئے تھے, کہاں کہاں بیٹھے ہوئے تھے, آ گئے نا ذکر علی کی طرف. اب تو سمجھو اللہ تمہارا ولی ہے, اب تو سمجھو اللہ تمہارا ولی ہے. اللہ لے آیا تمہیں ذکر علی کی طرف, وہ جانے نہیں دیتا اپنے والوں کو کسی اور طرف. اس لیے کہ اس نے کہا کہ عبادت ہے, عبادت سمجھو. عبادت کیا ہے پیغمبر؟ ختم ہو رہی گفتگو. پیغمبر مسجد نبوی کے منبر پر بیٹھ کر عبادت کی بات بتا رہے تھے, کہا سنو ان نظروا الی المصحف عبادت, قرآن کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. پھر کہا ان نظروا الی عالم عبادت, عالم کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. پھر کہا ان نظروا الی الوالد عبادت, والد کی نظر طرف نظر کرنا عبادت ہے. پھر کہا ان نظروا الی الکعبۃ عبادت, کعبے کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. پیغمبر کہہ رہے ہیں قرآن کو دیکھو عبادت ہے, والد کو دیکھو عبادت ہے, عالم کو دیکھو عبادت ہے, کعبے کو دیکھو عبادت ہے. اصحاب دیکھ رہے تھے کہ اچھا کعبے کو دیکھنا عبادت, والد کو دیکھنا عبادت, عالم کو دیکھنا عبادت, قرآن کو دیکھنا عبادت. تو پیغمبر نے کہا تم سمجھے نہیں, جب ہم نے کہا ان نظر الی المصحف عبادت, قرآن کی طرف نظر کرنا عبادت ہے, تو ہم نے یہ بھی تو کہا تھا القرآن مع علی و علی مع القرآن. القرآن مع علی و علی مع القرآن. ہم نے کہا کہ ان نظر الی والد عبادت, والد کی طرف نظر کرنا عبادت ہے, تو تم سمجھ رہے تھے کہ کیسے نظر کرے کیسے نظر کرے. تو کیا تم نے ہماری دوسری حدیث نہیں سنی کہ انا و علی ابابا حاضر الامہ, میں اور علی اس امت کے والد ہیں؟ کیا سن رہے ہیں پیچھے والے, سمجھ میں آ رہا ہے سب کو؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ. ان نظر الی والد عبادت, والد کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. تو پیغمبر نے کہا میں اور علی اس امت کے والد ہیں, تو مجھے اور علی کو دیکھنا عبادت ہے. پیغمبر نے کہا ہم نے کہا ان نظر الی عالم عبادت, عالم کی طرف نظر کرنا عبادت ہے, تو تم اپنے اپنے عالموں کو دیکھنے لگے. کیا تم نے ہماری زبان سے حدیث نہیں سنی تھی کہ انا مدینۃ العلم وعلیک البابا؟
العالم عبادہ، عالم کی طرف نظر کرنا عبادت ہے، تو ہم نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، ہم نے کہا النظر الى الكعبۃ عبادہ، کعبے کی طرف نظر کرنا عبادت ہے، پہنچ جاؤ نا یہی سے، ہم نے کہا کعبے کی طرف نظر کرو عبادت، کعبے کی طرف نظر کرو عبادت، تم اچک اچک کے کعبے کو دیکھنے لگے، اچک اچک کے کعبے کو دیکھنے لگے، ہم نے یہ تمہاری مشکل آسان کر کے کہا یا علی انت مثل الکعبہ، سلام نہیں کیا جاتا، یہ ہمارے اماموں نے بتایا ہے آداب شب عاشورہ اور آداب
سے مل کے کہتے ہیں ہائے حسین اعظم اللہ اجورنا بمصابنا بالحسین، یہ جملے ادا کرتے ہیں. تو تم بس یہ ایک دوسرے سے گلے مل کے کہنا ہائے حسین، اس سے ملنا سینے پہ ہاتھ مار کے کہنا ہائے حسین. آج سے کل شام غریبہ تک کا سلام یہی ہے ہائے حسین. کسی سے مزاج نہیں پوچھا جاتا کہ آپ کیسے ہیں، یہ نہیں پوچھا جاتا. تم بتاؤ، خدا نہ خواستہ کسی کے گھر میں جنازہ پڑا ہوتا ہے تو یہ نہیں پوچھتا کہ مزاج کیسا ہے. کوئی تعزیت دینے آتا ہے تو یہ نہیں کہ پوچھتا ہے آپ کیسے ہیں، بلکہ مل کے گلے سے مل کے روتا ہے کہ خدا تمہیں صبر عطا کرے، تمہارے درجات میں اضافہ کرے. تو وعدہ کرتے ہو نا، غریبان کے بٹن کھول دینا، آستین چڑھا لینا، سر سے ٹوپی اتار دینا، پاؤں سے نالین اتار دینا، زہرا کا گھر اجڑنے والا ہے. آج حسین کو چاروں طرف سے اشیاء نے گھیر لیا ہے. بیویوں کو پتا ہے کہ کل لاشیں گرنے والے ہیں، بیویوں کو پتا ہے کل مقتل سجنے والا ہے، بیویوں کو پتا ہے نہ معلوم قاسم کہاں پر ہوگا، نہ معلوم مولانا محمد کہاں پر ہوگا. ام لیلہ کہہ رہی ہے نہ معلوم علی اکبر کہاں پر ہوگا. لیکن سب کی تمنا یہی ہے کہ حسین بچ جائیں، ہمارا بیٹا شہید ہو، رسول کا نوازا بچ جائے، ہمارا بیٹا میدان شہادت کو چلا جائے. کوئی بیوی یہ نہیں چاہتی کہ ہمارا بچہ بچ جائے، سب چاہتی ہیں ہمارا بیٹا پہلے شہید ہو جائے فاطمہ کے لال پر سے، دین اسلام پر سے. علی اکبر کو اجازت ملی تو بڑی مشکل سے اجازت ملی، اس لیے کہ پہلے تو دو بیویوں سے اجازت لینا پڑا، ایک پالنے والی پھوپھی سے اور ایک جنم دینے والی ماں سے اجازت لینا پڑی. پھوپھی اور ماں اجازت دے دیجیے، کہا بیٹے تجھے پتا ہے کہ تجھے بچپن میں بڑے ارمانوں سے پالا ہے، میں نے پالا ہے بیٹا علی اکبر تمہیں، میں نے پالا ہے، میں ہی تمہارا منہ دھلاتی تھی، میں ہی تمہارا گردہ بدلاتی تھی، میں ہی تمہارے بالوں میں کنگھی کرتی تھی، میں نے ہی تمہیں اذان کہنا سکھائی ہے، اور میں نے تمہیں ایسے پروان چڑھا کے 18 برس کلا کے کھڑا کر دیا. اور علی اکبر اب مجھ سے اجازت مانگنے آئے ہو، میں 18 برس کی کمائی کو جانے کی اجازت دے دوں؟ لیکن علی اکبر بات یہ ہے کہ اگر حسین نہ ہوتے تو تمہیں روک لیتی. میں چاہتی ہوں اس وقت میرا بھائی بچ جائے، جو چاہے قربان ہو جائے، میں سب کچھ قربان کر دوں گی اپنے بھائی پر سے، میرا بھائی بچ جائے، میری ماں کا بیٹا، میرا ماں جایا بچ جائے. چاہ علی اکبر. علی اکبر کو اجازت مل گئی تو ایک بار کہا بابا میں جاتا ہوں. کہا کیسے چلے جاؤ گے، ام لیلہ سے تو اجازت نہیں ملی، وہ ماں بیٹھی تھی انتظار کر رہی ہے، وہ جنم دینے والی ماں ہے. ایک بار علی اکبر اماں لیلہ کے حجرے میں آ گئے، اماں لیلہ کو بیٹھا ہوا دیکھا، صرف ایک جملہ کہا، ماں کا ہاتھ چوما، ماں کے پاؤں چومے، ماں کے ہاتھوں کو ہاتھ میں لے کر کہا اماں میں آپ سے ایک سوال کرنے آیا ہوں. کہا بیٹا سوال کرو، کیا سوال ہے؟ اماں سوال یہ ہے کہ میدان محشر ہوگا، وہاں دادی فاطمہ زہرا کی سواری آئے گی، جب دادی فاطمہ زہرا آئیں گی تو کربلا والی ایک ایک ماں دادی کے سامنے آ کے کہے گی، وہ بھی زینب کہیں گی، اے اماں زہرا میں نے آپ کے بیٹے حسین پر سے اپنے دو لال قربان کر دیے، اپنی جوڑی قربان کر دی اور محمد کو قربان کر دیا. بی بی رقیہ آگے بڑھیں گی، کہیں گی اے بی بی فاطمہ میں نے آپ کے لال پر سے اپنے دو لال محمد اور ابراہیم قربان کر دیے. بی بی ام فروہ آگے بڑھیں گی اور کہیں گی اے بی بی فاطمہ زہرا میں نے آپ کے لال حسین پر سے اپنا 13 برس کا قاسم قربان کر دیا. اے اماں ہر ہر بی بی فاطمہ زہرا سے کہے گی میں نے آپ کے حسین پر سے اپنا بیٹا، میں نے آپ کے حسین پر سے اپنا بیٹا. اماں مجھے آپ یہ بتائیے آپ کیا کہیں گی، آپ دادی زہرا سے کیا کہیں گی؟ ایک بار ام لیلہ نے سر پیٹ کر کہا سمجھ گئی بیٹا کیا کہنا چاہتا ہے، ارے میں فاطمہ زہرا سے کہوں گی اے رسول کی بیٹی میں نے آپ کے بیٹے حسین پر سے اپنے 18 برس کے علی اکبر کو قربان کیا. حضرکم اللہ حضرکم اللہ، میں نے آپ کے بیٹے حسین پر سے اپنے 18 برس کے کڑیا جوان کو قربان کیا. جاؤ علی اکبر، ماں نے اجازت دے دی، جاؤ. نوجوانوں گریہ کرو، نوجوانوں گریہ کرو، آج ایسا گریہ ہو جائے کہ در و دیوار سے رونے کی آواز آ جائے، یہ در و دیوار آنسو بہانے لگ جائے، تمہارا ایسا گریہ ہو جائے، آج معلوم ہو جائے کہ خود علی اکبر کی سواری آ رہی ہے. تمہیں قسم ہے اپنی جوانیوں کی، اگر جوانیوں کی حفاظت چاہتے ہو تو بس تمہارے ہاتھ بلند ہو جائیں، سنو سر پیٹتے رہو، اس لیے کہ بڑی شہادت ہے علی اکبر کا خیمے سے نکلنا، قیامت تھا قیامت، قیامت تھا. راوی کہتا ہے جب علی اکبر باہر آ رہے تھے
70 مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا پھر گرا, پردہ اٹھتا تھا گرتا تھا اٹھتا تھا گرتا تھا. اس نے پوچھا یہ ایسا کیوں ہو رہا تھا, تو امام نے کہا جب علی اکبر جانے لگتے تھے تو کبھی زینب روک لیتی تھی, کبھی ام کلثوم روکتی تھی, کبھی سکینہ روکتی تھی, کبھی ام لیلہ, کبھی ام فروا, نہ جاؤ علی اکبر نہ جاؤ. اب قیامت تھا علی اکبر کا جانا, قیامت تھا علی اکبر کا جانا. گریہ کرو گریہ کرو, یہ پیچھے میں دیکھ رہا ہوں لوگ چپ بیٹھے ہوئے. کیا یہ علی اکبر کے غم میں ان کو غم نہیں ہے؟ کیا ان کو حسین کا غم نہیں ہے؟ کیا ان کی اولاد نہیں ہے؟ نو محرم ہے آج, نو محرم ہے. کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہو, رونا سب کی مشترکہ میراث ہے. آنسو سب کو دیے ہیں اللہ نے, چاہے شیعہ ہو چاہے سنی ہو, سب کو آنسو دیے ہیں اللہ نے. اور یہ آنسو دنیا کے غم میں بہانے کے لیے نہیں ہے, یہ حسین کے غم میں بہانے کے لیے. یہ ہائے, یہ آہ, یہ حسین کے غم میں بہانے کے لیے. آواز بلند کرو, اپنی آواز بلند کرو. علی اکبر کا نکلنا قیامت تھا, قیامت. علی اکبر باہر آ گئے, بابا خدا حافظ. علی اکبر اس سے پہلے کے گھوڑے پر بیٹھتے, حسین نے رکابوں کو تھام لیا. علی اکبر کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ کہا بابا اجازت مل گئی. کہا پھوپھی نے اجازت دے دی, ماں نے اجازت دے دی, ابھی اس بوڑھے باپ سے تو اجازت لے لو, ابھی اس 57 برس کے بوڑھے باپ سے تو اجازت لو. بابا اجازت دے دیجیے. کہا علی اکبر خیمے میں آ جاؤ. علی اکبر خیمے میں آئے, گل ہو گیا, شبیہ رسول جا رہا ہے, شبیہ رسول جا رہا ہے. حسین نے علی اکبر کو تیار کرنا شروع کیا, صندوق منگایا, اس سے سبز رنگ کا امامہ اتارا, امامہ نکالا, وہ امامہ جو رسول معراج پر پہن کر گئے تھے. کیا سن رہے ہو, کیا سن رہے ہو, تمہاری آواز بلند ہو جائے. وہ امامہ جو رسول معراج پر پہن کے گئے تھے, حسین نے وہ امامہ اٹھایا, سبز رنگ کا امامہ تھا. حسین نے امامے کو اپنے ہاتھ میں لیا. یہ علی اکبر کو امامہ نہیں پہنا رہے تھے, یہ علی اکبر کو دولہا بنا رہے تھے. صبرا کا ارمان تھا نا, لیلا کا ارمان تھا نا, علی اکبر کو دولہا بنا رہے تھے. جب تم اپنے بچے کو دولہا بناتے ہو تو جب پگڑی باندھتے ہو تو ہر پیش پر کبھی کہتے ہو سبحان اللہ, کبھی کہتے ہو اللہ اکبر, کبھی کہتے ہو الحمدللہ. لیکن حسین کی غربت پر ماتم کرنا, حسین نے نہ سبحان اللہ کہا, نہ اللہ اکبر کہا, نہ الحمدللہ کہا. پیچ باندھتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے انا للہ وانا الیہ راجعون, انا للہ وانا الیہ راجعون. ماتم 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 کرو, ماتم کرو. حسین اپنے بچے کو میدان شہادت میں بھیج رہے تھے, انا للہ کے نعرے لگا کر بھیج رہے تھے. چلا گیا علی اکبر, چلے گئے علی اکبر. علی اکبر گھوڑے سے گر گئے. جب آخری جملہ کہوں گا تو تابوت برآمد ہوگا. علی اکبر گھوڑے سے گرا, جیسے گرا آواز دی, بابا میں گر گیا, بابا میں گر گیا. اب سننا, حسین پہلے ہی کمر تھامے ہوئے تھے, ایک بار آواز دی علی اکبر, عباس میری کمر کی طاقت لے گئے اور تو جو گیا تو اب مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا, بیٹا میری بینائی چلی گئی, بیٹا مجھے آواز دے. علی اکبر نے آواز دی, بابا ادھر آ جائیے, بابا ادھر آ جائیے. علی اکبر کی آواز کا پیچھا کرتے ہوئے حسین, بوڑھا باپ, نبی کا نواسا, صحرا کا بیٹا, علی کا لال, عبد المطلب کا پوتا, سبھ عظیم, ابراہیم کا وارث, اسماعیل کا وارث, موسیٰ کا وارث, عیسیٰ کا وارث, پہنچ گیا کریل جوان کی لاش پر, پہنچ گیا انبیاء کا وارث کریل جوان کی لاش پر, پہنچا گرا دیا اپنے کو علی اکبر کے لاشے پر. بیٹا میں آ گیا, بیٹا میں آ گیا. مطلب کرو, مطلب کرو, بیٹا میں آ گیا. بیٹا تیری ماں تیرا انتظار کر رہی ہے, میں لیلا انتظار کر رہی ہے کہ بیٹے کا لاشا آئے گا. بیٹا مجھ میں طاقت نہیں ہے کہ تیرا لاشا اٹھا سکوں, اب تجھے میری مدد کرنا ہو, اب تجھے میری مدد کرنا ہو. زینب یہ منظر در خیمہ سے دیکھ رہی تھی, بوڑھا باپ ہے جوان لاش ہے, بوڑھا باپ ہے جوان لاش ہے, بوڑھے باپ کی کمر جھکی ہوئی ہے, بوڑھے باپ سے تنہا لاشا نہ اٹھے گا. ایک بار زینب نے کہا بچوں آ جاؤ, اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ. بچے غریب آ گئے, جی بھبی اماں. کہا تیزی سے دوڑتے ہوئے جاؤ, میرے بھائی کی مدد کرو, میرے بھائی کی مدد کرو. بچے آگے بڑھے, حسین نے علی اکبر کی کمر میں ہاتھ ڈالا. ایک بچے نے ایک ہاتھ تھاما, ایک نے ایک ہاتھ تھاما, کسی نے پاؤں تھاما, کسی نے دوسرا پاؤں تھاما. بچوں نے علی اکبر کو اٹھایا, حسین نے علی اکبر کی کمر میں ہاتھ ڈالا. ہاتھ ڈالنے کے بعد کاندھے پر علی اکبر کا لاشا رکھا اور ایک بار نجف کرو کر کے کہا, اے بابا علی, خیبر کا در اٹھانا آسان ہے, جوان کی لاش اٹھانا مشکل.
جوان کی لاش اٹھانا مشکل ہے. حسین علی اکبر کو لاشوں کو لے کر آئے, مقتل میں لٹا دیا. آخری جملہ کہنے جا رہا ہوں, مقتل میں لٹا دیا. ابھی مقتل میں علی اکبر کا لاشا لٹایا تھا کہ کسی نے پیچھے سے کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ, اے حسین دشمن سلام. اب جو حسین نے پیچھے مڑ کر دیکھا, کون ہے مجھے سلام کرنے والا؟ کہا کون ہے؟ کہا قاصد ہوں, قاصد ہوں. کہا کہاں سے آیا ہے؟ کہا مدینے سے آیا ہوں. کہا کیا لایا ہے؟ کہا خط لایا ہوں. کہا کس کا خط لایا ہے؟ کہا فاطمہ صغرا کا خط لایا ہوں. صغرا نے علی اکبر کو سلام بھیجا ہے. بہن انتظار کر رہی ہے, بھیا کب لینے آؤ گے؟ بہن منتظر ہے تمہاری دروازے پر. علی اکبر, آئے علی اکبر, آئے علی اکبر.